فقیر چما دنیا جو بادشاہ چوے تو خیرات نکیو پر بادشاہ جو بادشاہ تو چوے تو خیرات کیو امان تجھی مرضی ہن بادشاہ جو چیو منی یا رب جو فرمان منی مائی خدا جے خوف واری ہوئی جے بیو بیو فقیر رب جو نالو خالی نہ موٹائی جس بمانیوں ونی کھنی آئی فقیر کے دے نہیں کھائی دعا کندو ہلیو ہیو بادشاہ کے ونی چوکی دارن بدائی زی فلانی ہو رہا تھا بمانیوں خیرات کیو بادشاہ گھرائے ہو سا ہاں تو خیرات کیا چاہ ہوں کئی حکم دنی چلا دکھے تو بھائی باہوں میں بھیس مجھے شرم بھی دھکے باہر کڑوس جنی ملہ غریب جو بھائی باہوں وٹ دیوں این شرم بھی باہر کڑھوں سے ہکڑو پچڑو ننڈڑو یو سے وہ کلڑے تے ویہائی کچھتے کھنے باہاں ہو جے تو کچھتے سارو نہیں کھنے کلڑے تے ویہائی بچڑے جا ہتھ وٹھی پنجے متھے میں جھلائیں گھر کا نکیا نہر جو کنارو ڈیو ونجے پئی ہلندے ہلندے ونجے تو ونجے کا دے گھر بیو باہوں بیوڑ جیویو اللہ اکبر مجھا دوستو انجھ لگس پانی جی پیاس لگیا ہنے ہتھ کنن جو بک جھلے پانی پیے ویچاری ہی نمڑی یہ وات سا پانی پین جلائے جھکیا تک کلے وارو بچڑو بنی دریا میں کریو وہ بھی اڈیو اوڈی ملہ متھے نیڑ نمارا کھڑی اکھڑیو نماریو کھڑی تاہتی کرے اے مجھا مولا تو فرمایو ان رحمت اللہ قریب من الموسنین رب جی رحمت نیکی کنوارن جے تمام وے جیوں دیا اے مجھا مالک کریم وہا تجھے رحمت بہا کتے منیانی منیمانی موں بانڑی جی کدے مدد کنے اے مجھا مولا مجھے باہ وٹ جی وئی مجھو بچو لڑی ویو گھر رکھا پہ گھر تھی ویسے اے مجھا مولا جے اج مدد نہ کندے تو بلا کدے مدد کندے بسر جی تاہ کرنا اے پریوں پہ بھلے گھوڑے جا سوار ظاہر تھیا ڈوڑن دا آیا گھوڑا ڈوڑائیں دا ہکڑو جو لتھو تا گھوڑے تا نہیں پانی میں بھلو ہیں تو وہ پٹلو پچو کھنی سلامت کنارے تے آئے گیو جو لتھو تا انہیں جے بٹ وڈھل ماں ان کے ہتھ پھیرائیں تا بہیں باہوں سلامت دیویو اما ہنے موٹو پنجے گھر واپس ونجو بادشاہ ظالم بجو ختم دی ابا پٹو تو ہاں کیر آئے ہو نبی آئے ہو ولی آئے ہو صدیق آئے ہو جن آئے ہو ملائک آئے ہو کم یام عالم ارواح رجال الغیب آئے ہو کیر آئے ہو تو ہاں مجھے مدد کیا آئے ہو کیر جوان تھا او اماں اساں تنجوں اوے بمانیوں آئیوں جے کے فقیر کے خیرات میں دنیوں ہوئے ودا تو رمضان میں خیرات کر جائیں غریبن کے روزہ رکھا جائیں روزہ کھلائے جائیں پانچی کمائی کے یارہ مہینہ کمائیو تھئی آنے انہیں کے رمضان میں خرچو کر تربتوں کے انیا ودھائیں دو جن زکاة ادا نکیا سے رمضان میں ادا کجو او مجھا پری پیارا چکنے خیرات کریں تو بہترین موقع رمضان جو مہینوں تھے رمضان جو مہینوں قرآن جو مہینوں آ تلاوت جو مہینوں آ جرے رمضان جو مہینوں تھی دو تو جبریل صدرات اللہی دو مجھے دل پر محمد کریم سوی قرآن جو دوں رکندو ہو جبریل قرآن پڑھندو مدینے وارو میر بدھندو وری حضور پڑھندا تو جبریل بدھندو ہو یہ اب سنت ادا کجو یہ اب سنت ادا کجو بجنا دے ہی ہکڑو قرآن پڑھے بیو بدھے وربیو پڑے ہو بدھے یہ اب مدینے وارے سائن جی سنت سبحان اللہ او مجھا پری پیارا رمضان جو مہینو قرآن جو مہینو تلاوت جو مہینو ان مہینے دے اندر
اللہ جا بانا مشغولیوں چھڑے کرے رمضان جے مہینے میں گھنی قرآن جی تلاوت کندا ہویا. حضرت امام مالک سائیں جے بارے میں چے تو امام مالک فقہ مالکی جو امام جنہیں رمضان جو مہینو ہی دو ہو نا تا جو کو درس دین دو درس بند کندو جے کے فتوہ نویسی کندو اوہ بھی بند کندو مانو فیصلن وارا ہی دا اوہ بھی بند کندو بس جے کو بٹے موندو سب قرآن جے دورے میں مشغول تھی دو نچی زبان اللہ چا کندو ہو قرآن پڑھ جے رب توفیق جی تر روز ٹریسی پڑا قرآن جا پڑھ منا مہینے میں ٹری ختم گل سمجھو بلا جے ہی ہے نچو کریں روبر مونجڑو ٹوٹری اہیں تو پو بلا گھٹ میں گھٹ ہکڑو روپ سیپارو جو روز پڑھن مہینے میں ٹری سیپارا پورا پڑھن دو